कमांडर झंडे को सलाम सलाम नीचे बाएं पैर أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس मेरा नाम ताहिर अली है और मैं स्कूल का प्रिंसिपल हूँ। ताल्लुक़ मेरा इसी गांव इब्राहिम ज़ई से है। इसमें अब तकरीबन 400 के लगभग तलबा ज़ेर तालीम हैं। एतज़ाज़ हसन चूँकि हमारे गांव का ही है और ख़ुशकिस्मती से इसी घराने से मेरे ज़ाती ताल्लुकात भी हैं, दोस्ताना ताल्लुकात हैं। तो इस बच्चे को मैं बहुत पहले से बचपने से जानता हूँ। अगरचे वो स्कूल में तो मेरे साथ 4-5 साल तक ही रहे, लेकिन बतौर इंसान इसको मैं बहुत पहले से बचपन से जानता हूँ। तो एतज़ाज़ हसन हमारे मतलब 4 बच्चे थे, 2 बेटे थे, 2 बेटियाँ थे। ये सबसे छोटा था। वो बहुत खुश मिजाज और नरम मिजाज वाला बच्चा था। अगर घर में किसी को झगड़े होते तो वो किसी को नाराज़ नहीं देख सकता था। और सबसे बड़ी खुशी जो है ना, उसको जो होता जब मैं छुट्टी पे आता था तो 4 बजे 5 बजे हमको उठा के चाय में पिया और हमारा जूती कपड़े सब बोलते पहनो। तो जैसा कि छोटा बच्चा माँ बाप तैयार करते हैं, तो इस तरह हमारा बेटा था, उसने ऐसे हमको तैयार करता था, चलो अभी चलते हैं चक्कर के लिए। तो एतज़ाज़ का वही याद बहुत आते हैं। और जब उसको माँ बोलते छोड़ो तो अबू को छोड़ो, बोलते हैं नहीं, बोलते ये तो आपका उम्र नहीं है, अपने बच्चों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने उम्र के साथ खेलो, तो आप बाप क्यों नहीं छोड़ते? बोलते हैं नहीं, आप नहीं समझते। तो हमारे साथ मतलब बच्चा भी था और एक अच्छा दोस्त भी था जी। बट स्कूल के बच्चों के साथ भी उसका रवैया बहुत अच्छा था। बहुत ही मिलनसार किस्म के बच्चे थे। सारे स्कूल के तलबाओं से अब भी याद करते हैं उसका नाम जब भी आता है किसी हवाले से, तो सारे तलबा उसको अपनी वो मासूमाना अंदाज़ में खराज तहसीन पेश करते हैं। जी ज़मानो मोहम्मद हसन दे और एतज़ाज़ हसन मासा क्लास के हो और तकून पटेक्स बंदे सोच के ना से हो दा एतज़ाज़ हसन टेक्स को एतज़ाज़ हसन बंदे मुफाखर को और हा शहीद दे और शहीद चले हम मर की नशी शहीद हमेशा भी जिंदा। तो ही मुस्कुल बाश को और दमुटोल उड़की बाश को स्टूडेंट बाश को मुटोल सिर्फ जना मुटोल हम मुटोल गली वाला मुटोल स्टूडेंट मुटोल तलबा टीचरान उनके फाखर को। जिस दिन ये वाक़या हुआ ये 6 जनवरी 2014 की बात है। तो सुबह का वक्त था और स्कूल में उस वक़्त असम्बली होने जा रही थी। ये लड़का ज़रा लेट था उस दिन। तो बाई चांस उस दिन हमारे स्कूल, मैं भी पेशावर जा रहा था क्योंकि हमारे स्कूल का एक बच्चा था वो नात ख़ानी के लिए रेडियो पाकिस्तान में सिलेक्ट हुआ था, तो उसी बच्चे को लेके मैं पेशावर जा रहा था। अगर आपने मेन रोड देखा हो तो उसी दिन जब मैं मेन रोड के करीब आया तो वहाँ पे एक फ्लैंक कोच हाईएस खड़ी थी, वो पेशावर जा रही थी। कुछ लोग उसमें बैठ रहे थे, उनके लिए खड़ी थी। तो मैंने भी दूर से इशारा किया, कुछ शागिर्द मेरे वहाँ खड़े थे कि ज़रा हाईएस को मेरे लिए भी रुकवाना। तो वो हाईएस रोड से पार होने तक मेरे लिए खड़ी रही। तो रोड पार करते हुए अमूमन इंसान इधर उधर देखता है दाएं और बाएं। मैंने भी पहले हम कितनी बाएं की तरफ देखा, और जैसे ही मैंने दाएं तरफ देखा तो मैंने एक वो शोला सा देखा। करीब आया तो मैंने ख़ुदकुश की जिस्म की टुकड़ी भी देखी और एतज़ाज़ को भी देखा जो नीचे से बिल्कुल मतलब हरा था।
تو تب میں سمجھا کہ تو خودکش حملہ تھا. اس کے ساتھ ایک اور ہیرو بچہ بھی ہے جس کا نام مزاحت علی ہے. تو وہ بچہ کہہ رہا ہے کہ جب میں اسکول آ رہا تھا صبح، شاید وہ بچہ بھی بائی چانس لیٹ تھا، تو کہہ رہا ہے کہ جب میں ادھر راستے پہنچا میں نے اتفاقاً منہ موڑا. جب میں نے منہ موڑا تو میں نے ایک بندے کو دیکھا جو کیکر کی بوٹیوں سے نکل کے ہماری اسکول کی طرف آ رہا ہے. تو وہ کہہ رہا ہے کہ وہ جب کری آئے تو میں نے اس کو روکا اور اس نے میرے ساتھ ہاتھ بھی ملایا. اس نے کہا نہیں میں یہاں پہ ایڈمیشن لینا چاہتا ہوں. اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے ایڈمیشن چھوڑے، پہلے مجھے اب تلاشی دے دیں، میں چیک تو کروں کہ آپ ہے کون. وہ کہہ رہا کہ پہلے میں اس کا بستہ چیک کیا تو ہاتھ دیکھے، پھر جیسے ہی میں نے اس کی چھاتی پہ ہاتھ رکھے نا تو وہ سخت تھی اس کی چھاتی. تو میں تب سمجھا کہ تو خودکش ہے. تو میں اسکول کی طرف آنے لگا. جب میں 10-15 قدم اسکول کی طرف واپس آیا تو میں نے وہ چیخنا شروع کیا. ادھر گیٹ پر ہمارے سیکورٹی گارڈز کھڑے ہوتے ہیں. اس نے کہا میں نے سیکورٹی گارڈ سے چیخا کہ یہ خودکش ہے. تو یہ پکار چیخو پکار وہ خودکش نے بھی سنی. ادھر سامنے سے میں نے منہ اعتزاز آ رہا تھا. تو ان دونوں کا مطلب آپس میں تو دور تک پتہ نہیں کیا ہو رہا تھا کہ اچانک وہ بم پھٹ گیا. اعتزاز احسن ہیں نا، جنہوں نے اپنی جان کی قربانی دی اور اس طرح دی کہ بہت وضاحت سے، مطلب یہ ایک بائی چانس واقعہ نہیں ہے. تو انہوں نے اپنی جان پر کھیل کر یہ سب مطلب سینکڑوں لوگوں کی جان بچائی ہے. اور اس طرح کے لوگ اور بھی بہت زیادہ یہاں پائے جاتے ہیں جو اس طرح کی سیلف سیکریفائس کر کے بھی اس ملک کو اور اپنی زمین کو، اپنی دھرتی اور لوگوں کو بچانا چاہتے ہیں. اسی تو 47 تے رہ رہے ہیں سارے جنے اباؤ اجداد دادا پردادا سارے اتھے ہی، سارے کئی تے دفن ہوئے تے پے نے اتھے. تے اسی پیٹریاٹزم جڑا تے ساڈے اندر کٹ کے بھریا ہے پاکستان دے حوالے نال. خیبر پختونخوا اور فاٹا کے تمام دوسرے علاقوں سے اسے کمپیئر کریں تو یہاں بہت زیادہ امن پایا جاتا ہے. اور اس امن کے ہونے میں اگر فوج کا کردار ہے نا تو لوگوں کا جو باسی ہیں ان کا بہت بڑا کردار ہے. ٹھیک ہے نا، مثلا یہاں پر شیعہ بھی بس رہے ہیں، سنی بھی ہیں اور مختلف ہندو سکھ برادریاں ہیں، لیکن بہت امن ہے. یہ جو شہر ہے یہ ایک پرامن شہر ہے، اور اس پرامن شہر ہونے کے لحاظ سے ہم یہ فخر کرتے ہیں کہ ہم جو مائنورٹیز ہیں، ہم جو اقلیتیں ہیں، یہاں بڑے پروقار طریقے کے ساتھ، آزاد مرضی کے ساتھ اور انتہائی شادمانی کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں. اعتزاز حسن ایکچولی ایک 700 تو زیادہ زندگیاں دا محافظ دا نام ہے. اعتزاز حسن کسی ایک شخصیت دا نام نہیں ہے، وہ ایک بہت بڑا نام ہے. اعتزاز حسن ایک چھوٹی جی زندگی تے ایک بہت بڑے کارنامے دا نام ہے. اعتزاز حسن نے جو کیتا وہ اپنے لیے نہیں کیتا، وہ اپنے ساڑے جڑا آن والا مستقبل کئی 700 سے زیادہ بچے سن جنہوں نے انہیں سیکیور کیتا. ایک بہت بڑا نام ہے اعتزاز حسن دا. میں دبئی میں تھا، میرا نائٹ ڈیوٹی تھا. نائٹ ڈیوٹی کر کے آیا تھا. صبح اپنے روم پہ سالن بنا رہا تھا اور ناشتہ کر رہا تھا، اور اے بی ٹی خیبر ہمارا پٹھانوں کا چینل ہے وہ لگایا تھا. تو اس میں ہیڈنگ آ گئی ہے کہ ہانگو میں دھماکہ سنایا گیا. تو کوہاٹ سے لے کر پڑا چنار تک یہ پورا ہانگو کا علاقہ. اس کے بعد ہیڈنگ آ گئی ہانگو ابراہیم اسکول کے باہر دھماکہ، 2 بچے زخمی. تو میں موبائل اٹھا کے سب سے پہلے ٹیلی فون جو ہے نا اس بیٹو کو کیا، رینگ جاتا تھا لیکن موبائل نہیں اٹھاتا.
بچے جو ہوتے ہیں نا، یہ ماں باپ کا دل کا ایک ٹکڑا ہوتے ہیں. اگر جب تک ہم زندہ ہیں تا قیامت وہ ہمارے دل سے نہیں نکلیں گے. اگر بہت بھی تکلیف ہو جاتے ہیں تو ہم وہ کربلا کے شہداء کو یاد کر کے اپنے دل کو تسلی ہوتے ہیں اور دماغ کو بھی تسلی ہوتے ہیں. اور ماں بھی اس طرح کبھی روتے ہیں اور کبھی آخر ماں ہے نا، ہم بھی اس کے ساتھ مطلب ہے تسلی دیتے ہیں. اعتزاز حسن کی قربانی میں ہم یہ بولیں گے کہ وہ تو اپنا جان تو دے دیا، لیکن فخر ہم کو اس بات پہ ہے کہ اس نے اپنا ماں تو رلا دیا لیکن سینکڑوں ماؤں کو رلانے سے بچا دیا.